السلام علیکم جی، ماں میرا بھراوا نے بھائی جناب حق صاحب نے، استاد انور صاحب کے شہید نے، اور استاد اشوک گجر صاحب اور استاد انور صاحب انہوں نے استادی پگ دے رہے ہیں، اللہ پا کے انہوں نے شوق اضافہ کرے، ماں چلے مبارک ہو جناب صاحب، بہت مبارک ہوئے بار بٹن دے نال مولوان شہر ہے، اسے فاصلہ لیا کرتے ہاں
ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਐਡਰੈਸ ਔਰ ਨਾਮ। ਕਮਰ ਜ਼ਮਾਨ ਫਰੋਮ ਸਾਹਿਬਾਨ। ਮੁਹੰਮਦ ਰਫੀ ਸਾਹਿਬ।